بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پروگرام تکمیل پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان فردوس جمال. ناظرین پاکستان شاعر مشرق علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک خواب. خواب سے تعبیر کا سفر مکمل ہوا. لاکھوں قربانیوں کے بعد ایک آزاد مملکت خداداد اہل پاکستان کے اہل بر صغیر کے نصیب ہوئی اور پاکستان کی صورت شاعر مشرق کا خواب پورا ہوا. خواب سے تعبیر کا یہ سفر مکمل ہوا لیکن تعبیر سے تکمیل کا یہ سفر ابھی باقی ہے. پاکستان کی تکمیل ہوگی دو طرح سے، ایک تکمیل پاکستان کی جغرافیائی تکمیل اور دوسری پاکستان کی نظریاتی تکمیل. پاکستان کی جغرافیائی تکمیل ہوگی ان تمام خطوں کو، ریاستوں کو، حصوں کو پاکستان میں شامل کرنے کے بعد جو بر صغیر کی تقسیم کے اصولی فارمولے کے مطابق پاکستان کے حصے میں آنا چاہیے تھے، جونا گڑھ، مقبوضہ کشمیر اور مسلم ریاستیں. اور پاکستان کی نظریاتی تکمیل ہوگی پاکستان جس مقصد کے لیے حاصل کیا گیا تھا اس کے نفاذ کے بعد، اس کی تنفیذ کے بعد، پاکستان میں اسلام کے فریرے کو لہرانے کے بعد، نافذ ہونے کے بعد پاکستان کی نظریاتی تکمیل ہوگی. اس پروگرام میں ہم کوشش کرتے ہیں ان راہوں کو کھوجیں جو پاکستان کی تکمیل کی طرف جائیں، جغرافیائی اور نظریاتی تکمیل کی طرف. آج کے اس اہم ٹاپک پہ ہم بات کر لیں گے. ہمارا جو ٹاپک ہے، جو موضوع ہے، وہ ہے پاکستان کی نظریاتی تکمیل. اور نظریاتی تکمیل میں بنیادی جو کردار ہے وہ ہمیشہ سے پاکستان کی تاریخ میں، ہماری اسلامی تاریخ میں جس چیز کو رہا ہے وہ ہماری مساجد ہے. مسجد کا اسلامی معاشرے میں، اسلامی ریاست میں ایک اہم رول اور ایک اہم کردار رہا ہے. یہ اسلام کی نظریاتی چھاونیاں ہیں، اسلام کے قلعے ہیں، اسلام کی تربیت گاہیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے اور اسلامی ریاست کی جب بنیاد رکھی تو سب سے پہلے جو کام کیا تھا وہ مساجد کی تعمیر کا تھا. مسجد کی بنیاد رکھی تھی، تقویٰ پہ رکھی تھی، اور مسجدیں وہ مرکز ہوا کرتی تھی جہاں سے اسلامی ریاست کے تمام امور چلائے جاتے تھے. میرے لیے خوش نصیبی ہے کہ میرے آج کے اس پروگرام میں جو ہستی تشریف رکھتی ہے انتہائی قد آور شخصیت ہیں، ہمارے پاکستان کے سب سے مشہور مسجد شاہ فیصل مسجد کے امام ہیں شیخ محمد نعمان صاحب. سر خوش آمدید آپ کو پروگرام میں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوش آمدید اور بہت خوش نصیبی ہے ہماری کہ آپ سے بات کرنے کا موقع ہمیں مل رہا ہے. جزاکم اللہ خیرا. تو سر میں شروع کرتا ہوں آپ سے، اگر ہم بات کریں ایک مسجد کا اسلامی سوسائٹی کے اندر، اسلامی معاشرے کے اندر، اسلامی سماج کے اندر کیا رول ہے، خاص کر جب ہمارے نیا پاکستان بننے جا رہا ہے تو اس کی بنیاد ہمارے وزیر اعظم صاحب کے بقول اسلامی ریاست پہ رکھی جا رہی ہے، مدینہ کی ریاست کی بات ہو رہی ہے، تو مسجد کا کردار پہ تو زیادہ بات ہونی چاہیے. تو آپ کے خیال میں معاشرے کے اندر مسجد کا کیا کردار ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیبنا وحبیب رب العالمین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المطهرين، صدق الله العظيم. میں الحمدللہ عمرے کی نیت سے یہاں آیا ہوں. اللہ رب العالمین کا سب سے پہلے میں بہت زیادہ شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مبارک کی زیارت فرمائی، اس کی توفیق دی ہے. اور یہاں الحمدللہ انشاءاللہ جمعے کو ہم نے جانا ہے بیت اللہ، عمرہ ادا کریں گے، پھر انشاءاللہ واپسی ہے. تو اس پہ سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا حد سے زیادہ شکر گزار ہوں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ توفیق بخشی ہے. تو باقی جو آپ کا سوال ہے، اللہ رب العالمین نے جب سے یہ نظام بنایا ہے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد تک، تو اس کی بنیاد ایک ہی چیز ہے کہ تمام لوگ اس ساری دنیا کو چھوڑ کے ایک اللہ کی عبادت کریں. صحیح. بنیاد ہے تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی بھی. یہ مقصد تخلیق انسانیت ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے کہ یہاں پر جن اور انس اللہ کی عبادت کریں. تو عبادت یہ بنیاد ہے، مرکز. صحیح. مرکز ہے مسجد. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے ہیں تو سب سے پہلے خود اپنے ہاتھ سے مسجد قباء کی بنیاد رکھی،
اور اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا لمسجد اس سے سالت تقوا من اول یوم حق ان تقوم فی، تو وہ قباء ہے اور اس کے بعد مسجد نبوی شریف ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان دونوں مسجدوں میں، باقی یہاں الحمدللہ جتنی بھی مسجدیں ہیں یہ تقوا کی بنیاد پہ ہیں، اور اسلام نے اپنے ماننے والوں کو تقوا کی بار بار نصیحت کی ہے، اور تقوا یہی ہے کہ ہم سارے جو ہم نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے، اور اپنی زندگی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے ہیں اس کے مطابق گزاریں گے. تو سامعین محترم، پھر یہ جو چیز ہے یہ ہمیں ملتی ہے مسجد سے. تقوی ہمیں کہاں ملتا ہے؟ مسجد سے ملتا ہے. اور جو شخص کلمہ پڑھنے کے بعد مسجد نہیں جاتا، اچھا تقوی کی تھوڑی سی اگر تعریف بھی کرے کہ یہ کیا چیز ہے؟ تقوی یہ ہے جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس طرح انسان خاردار جھاڑیوں سے اپنے کپڑوں کو اپنے آپ کو سمیٹ کے گزرتا ہے، یہاں دنیا میں قدم قدم پر اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی خلاف ورزی ہے، تو جو کلمہ پڑھ لینے کے بعد اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزارے گا وہ متقی ہوگا، اسی کو تقویٰ والا کہیں گے. تو اور یہی اللہ کو مطلوب ہے کہ اس دنیا میں وہ کام کیا جائے جو اللہ کو مطلوب ہے، یعنی حلال جو اللہ نے ہمارے لیے چیزیں کر دی ہیں ان کو حلال سمجھے، جو اللہ نے ناجائز کر دی ہیں ان کو ہم ناجائز سمجھیں، جو ہمارے لیے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے زندگی گزاری ہے بچپن سے لے کر جوانی تک اور سال تک، تو اس کو اپنے لیے مشعل راہ سمجھیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم ایسی خوش قسمت قوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے جس طرح قرآن مقدس ہمارے لیے محفوظ رکھا ہے، قیامت تک محفوظ ہوگا، اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کا کہاں پر وہ خاموش ہوئے، کہاں انہوں نے لب کشائی کی، کہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی فعل ہے وہ ہم تک محفوظ طریقے سے پہنچا ہوا ہے. یہ ہمارا امتیاز ہے، کسی اور امت کے پاس، کسی کے پاس نہیں. ٹھیک ہے، بالکل ریفرنس کے ساتھ، حوالے کے ساتھ، سند کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہے. الحمدللہ. تو مسجد کی اہمیت یہ ہے کہ مسجد بنیاد ہے تقوی کی، تقوی، اور تقوی وہاں سے انسان جو خواہش رکھتا ہے، جو اللہ رب العالمین سے ہدایت مانگے اور وہ ملے گی اس کو مسجد سے، اور مسجد انسان جب جائے گا تو وہ اس کو تب ملے گی. لیکن ہمارے ہاں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا اور اس کے بعد ہم جنتی ہو گئے ویسے، تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ آپ لوگ کیا کلمہ پڑھ لینے سے یہ گمان کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے؟ وهم لا یفتنون، آزمایا نہیں جائے گا. تو ایمان لانے کے بعد سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ اس پہ ثابت قدم رہنا ہے، جس طرح ہم صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی مثال دیتے ہیں کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کتنا ظلم ہوا ان پہ، لیکن اس کلمے کو جب پڑھ لیا تو اللہ رب العالمین نے ان کو ایسا ثابت قدم رکھا کہ وہ دنیا کے لیے مثال بن گئے. ٹھیک ہے، مسجد معاشرے میں آپ نے بہت خوبصورتی سے بتایا کہ تقویٰ کی بنیاد ہے، تربیت کی بنیاد ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہماری مسجد جس معاشرے میں ہے، جس محلے میں ہے، اسی محلے میں، اسی علاقے میں، اسی شہر میں، اسی سوسائٹی کے اندر نائٹ کلب بھی ہے، اسی میں اور بہت سارے بگاڑ کے ذرائع ہیں، انٹرنیٹ ابھی ہمارے پاس ہے، پوری رات کو جاگ کے انٹرنیٹ پہ ہم بیٹھتے رہتے ہیں. تو اس کلیش میں، اس ٹکراؤ میں، مسجد اور دیگر جو چیزوں کے ٹکراؤ میں، جو بگاڑ کے، چونکہ مسجد تو ایک تربیت کی جگہ ہے، ایک اصلاح کی جگہ ہے، ایک نکھار کی جگہ ہے، ایک مسلم کو اس کے مقصد حیات سے ملانے کی جگہ ہے، لیکن دوسری طرف شیطانی راستے بھی بہت زیادہ ہے. تو ایسے میں مسجد ہمارے سوسائٹی کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے جو مساجد ہیں وہ اپنا کردار ادا کر رہی ہیں پوری طرح، یا کہیں پہ نقص ہے، کہیں پہ ہم صفے کش، دل پریشان، سجدہ بے ذوق، کیفیت یہ ہے کیا ہے؟ دونوں، یہ تو خیر اللہ رب العالمین کا طریقہ ہے کہ خیر اور شر یہ تو ہمیشہ رہے گی، کشمکش ان دونوں کے درمیان ہوگی، رہے گی یہ. ٹھیک ہے، تو لیکن اللہ نے ہدایت کا راستہ بھی بتایا ہے اور دوسرا راستہ بھی، وَہَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اللہ نے اور سیدھا راستہ بھی لوگوں کو بتایا ہے اور دوسرا بھی راستہ بتایا ہے. اب جو اپنے آپ کو سیدھے راستے پہ ڈالے گا، اپنی اولاد کو ڈالے گا اور اس کے لیے فکر کرے گا کہ بھائی میری اولاد غلط راستے پہ نہ جائے، اور وہ کلبوں یا مطلب اس طرح جو آپ نے بتایا کہ انٹرنیٹ اور اس طرح کی فضولیات میں جو اپنا ٹائم گزار رہی ہے، اگر وہ صحیح طریقے سے بنیادی طور پہ اگر ہم اپنے بچوں کی تربیت،
اسلامی اصول کے مطابق کریں، جس طرح ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ کا بچہ 7 سال کا ہو جائے تو آپ اس کو نماز سکھائیں، 10 سال تک آپ اس کو ٹریننگ دیں نماز کی، 10 سال کے بعد اس کا بستر الگ کر دیں، اس کے معمولات پر آپ نظر رکھیں، اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تو آپ اس کو تنبیہ کریں، اس کو بار بار یاد دہانی کروائیں کہ آپ ایک مسلمان ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں عموماً یہ رویہ ختم ہو چکا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ لوگ کہتے ہیں جی ہم مصروف ہیں، لیکن یہ کوئی حقیقت نہیں ہے کہ ہر آدمی جس طرح روٹی کھاتا ہے، رزق کھاتا ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، تو یہ ہماری اسلام ہماری روح ہے، اس کی غذا ہے روح کی، کہ جب تک ہم اپنے بچوں کو اسلام کے مطابق ان کی تربیت نہیں کریں گے، ان کی حفاظت نہیں کریں گے، ان کو اپنا پورا پیار نہیں دیں گے اسلام کے مطابق جو ہمارے پیغمبر نے ہمیں بتایا ہے، اس وقت تک ہم نجات نہیں پا سکتے اور ہمارے پاس کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہے۔ جب آپ اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیں گے گھر میں، آپ خود صبح نکلیں اور عشاء کے بعد اور رات 10-11 بجے گھر واپس آئیں، آپ کے بچے دن بھر جہاں مرضی گھومیں، تو پھر آپ یہ کل گلہ کرتے ہیں کہ جی ہمارے بچے نافرمان ہو گئے ہیں، ہمارے بچے بات نہیں مانتے، ہمارے بچوں نے آج جو ہے نا فلاں کے ساتھ اس طرح کی حرکت کی ہے، اور گھر میں اگر وہ ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، تو یہ ساری وہ بنیادی کمزوری ہے کہ ہم شروع میں ان کو ٹائم نہیں دیتے اور بعد میں پھر اپن گلہ کرتے ہیں۔ تو یہ تربیت گھر سے شروع کرنی ہے، ٹھیک ہے گھر سے تربیت تو شروع کریں گے، لیکن معاشرے کے اندر مسجد کے نماز کے علاوہ، مثلاً ہمارے لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ مسجد شاید صرف 5 وقت کی نماز ہو گئی، باقی مسجد کی ذمہ داری ختم، مسجد کی کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے، امام صاحب کو کمیٹی تنخواہ دے رہی ختم بات۔ لیکن چونکہ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ریاست مدینہ میں مسجد کو تو ایک مرکزیت کی حیثیت حاصل تھی، ایک مسلمانوں کا پارلیمنٹ ہوا کرتی تھی مسجد، تو کیا ہماری مسجدیں اس وقت معاشرے میں وہی کردار ادا کر رہے ہیں؟ نماز کے علاوہ تربیت کا کام، نماز کے علاوہ بہت سارے ایسے سماجی مسائل جو امام مسجد صاحب حل کرتے تھے، پرانے وقتوں میں ہی ہوتا تھا، گھروں کے جھگڑے لے کر آتے تھے، اور بہت سارے ایشوز ہوتے تھے جو مولوی حل کرتا تھا مسجد کے اندر، اب بھی وہ ماحول ہے ہمارے ہاں؟ الحمدللہ کئی جگہوں پر ہیں، کئی جگہوں پہ سستی ہے، نہیں ہے۔ میں آپ کو اپنی گھر کی مثال دیتا ہوں، میں ایک دیہات سے تعلق ہے میرا، تو میرے والد صاحب امام رہے اپنے گاؤں میں، سکول ٹیچر بھی تھے اور امام بھی تھے، تو ہم 5 بھائی ہیں، سب الحمدللہ علماء ہیں، ماشاءاللہ الحمدللہ، ہم بڑی سعادت کی بات جی الحمدللہ۔ لیکن ہم نے والد صاحب سے ہی قرآن پڑھا، والد صاحب نے مدارس میں بھیجا، لیکن الحمدللہ سب کے سب خیر پر موجود ہیں، اور اللہ رب العالمین سے امید ہے کہ انشاءاللہ خیر پہ ہی اختتام تک رہیں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے گاؤں میں اور بھی لوگ ہیں، لڑائی جھگڑا ہوا، کوئی مسئلہ ہوا، والد صاحب کو بلایا انہوں نے اور مسئلہ حل کروا دیا۔ کبھی ہمارے ہاں میرے والد صاحب کی موجودگی تک الحمدللہ ہمارے گاؤں میں پولیس نہیں آئی، بڑی بات ہے جی الحمدللہ، حالانکہ وہاں خانگی سسٹم ہے، اور یہ ایک امام مسجد ہے، ایک مولوی ہے، ایک مولوی وہ محلے کے تمام سماجی مسائل کو بھی دیکھ رہے ہیں، لوگ کے جھگڑے بھی دیکھ رہے ہیں، ہر قسم کی ضرورت کو پورا کر رہے تھے۔ ہمارا گھر الحمدللہ ایک، میں بڑی بات تو نہیں کرتا، لیکن پورا مدرسہ تھا، گھر ساتھ ہی مسجد تھی اور ساتھ ہی ہمارا گھر تھا، اور گھر میں لوگ عموماً بیٹھک میں ہماری کوئی لڑائی، بلکہ 3-4 گاؤں تک میرے والد صاحب الحمدللہ کوئی جھگڑا ہو جائے ہمارے بیٹھک میں آ جاتے تھے لوگ کہ استاد جی آپ فیصلہ کریں، جو آپ فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا۔ لوگوں کے طلاق کے مسائل، نکاح کے مسائل، باقی کئی اور لڑائیاں جھگڑے، اور بہت دفعہ لوگ تجارت کے معاملات میں آ کے مشورہ کرتے ہیں صاحب ہم نے یہ کرنا ہے، بالکل آپ کی کیا رائے ہے اس میں؟ بلکہ میں آپ کو تجارت سے بات آئی تو ہمارے خان کے گھر میں ایک ٹی وی ہوا کرتا تھا، ہم بچپن میں کبھی کبھی میچ ہو تو دیکھنے، کبھی کبھی چھوٹے بچے جاتے تھے، لیکن الحمدللہ پورے گاؤں میں والد صاحب جب تک زندہ رہے کسی گھر میں ٹی وی نہیں تھا، اور والد صاحب کے انتقال کے بعد ہر گھر میں ٹی وی ہے، ہر گھر میں یہ بڑا موبائل ہے، اور ہر گھر میں جو ہے نا وہی حالات ہیں، اور والد صاحب کی موجودگی تک الحمدللہ سب گاؤں کے نوجوان تھے یا بڑے ہوتے تھے، وہ مغرب، عشاء اور فجر کی نماز میں باقاعدہ ہوتے تھے۔ جو بندہ نہیں آتا تھا تو اس کے بارے میں پوچھتے تھے کہ بھائی کہاں ہے، خیریت تو ہے، کہاں گئے وہ، کہیں باہر گئے ہوئے ہیں، بیمار ہیں، کوئی مسئلہ ہے۔ یہ بہت خوبصورت بات آپ نے، کیونکہ مطلب اس وقت یہ ہوتا تھا امام مسجد کوئی محلے میں بیمار ہوتا تھا، کوئی فوتگی ہوتی تھی یا کوئی اور کسی کا بچہ بیمار ہوتا تھا، عیادت کرتے، پوچھتے جی فلانا نہیں آیا،
ایک محبت تھی، ایک خلوص تھا، یہ چیز موجود تھی مسجد کے لوگوں کا تعلق تھا. ابھی مسجدیں بہت بن رہی ہیں، روزانہ ہم سن رہے ہیں جی فلانا جگہ پہ مسجد کا افتتاح ہوا، ماشاء اللہ سے یہ ایک طرح سے بڑی خوشی کی بات ہے کہ مسجدیں بہت زیادہ بن رہی ہیں، ہم ہر محلے میں بن رہی آبادی کے ساتھ، لیکن کیا نمازی بھی بڑھ رہے ہیں اسی تعداد میں؟ آپ کا کیا خیال؟ بس نمازی جو ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کچھ تو ہیں، لیکن جو ہونا چاہیے وہ نہیں ہے، سستی ہے، کاہلی ہے، بہت سستی ہے، محنت کی ضرورت ہے بہت زیادہ. لوگوں کو نماز کی اہمیت کا ہی پتہ نہیں ہے. یہاں میں کل مسجد نبوی شریف میں بیٹھا ہوا تھا، ہمارے کئی پاکستانی سورہ فاتحہ نہیں پڑھ سکتے، المیہ ہے، اور وہ صرف ان کا قصور نہیں ہے، اس میں ہمارے علماء کا بھی قصور ہے کہ انہوں نے، ہم لوگوں نے اپنی ذمہ داریوں سے، ہاں ہم نے محلوں میں اس طرح کے امام نہیں رکھے ہوئے جو بہت اچھا قرآن پڑھتے ہوں، بہت اور کم از کم اتنا ہونا چاہیے ہمارے ائمہ میں یا ہمارے گلی محلوں کے مساجد میں کہ جو ان کے محلے میں نمازی ہیں کم از کم وہ تو قرآن ٹھیک پڑھ سکیں، کم از کم نماز کا سبق وہ صحیح پڑھ سکیں، سورہ فاتحہ ان کو صحیح آنی چاہیے، آخری 10 سورتیں کم از کم وہ جو نماز میں پڑھتے ہیں ان کو صحیح آنی چاہیے. اب میں ایک صاحب بزرگ ہیں بالکل خانیوال سے ان کا تعلق تھا، تو میں بھی سنانے لگا مسجد نبوی شریف میں، وہاں ایک قاری صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ آپ بیٹھ کے سنائیں، میں نے بھی سنایا تو وہ بھی سنا، وہ ان سے غیر المغضوب علیہم نہیں پڑھا جا رہا تھا، اور مجھے اتنا افسوس ہوا، میں نے کہا یہ ہمارے جو ہے نا پاکستان سے تشریف لائے ہیں، اللہ نے ان کو موقع دیا ہے یہاں، اب یہاں ان کو شوق پیدا ہوا ہے، ائمہ حرم کو سنا ہے، یہاں مسجد نبوی شریف میں ائمہ کو سنا ہے، تو بنیادی طور پہ یہ ہماری علماء کی کمزوری ہے کہ ہم اپنے محلے میں اس طرح کی محنت نہیں کرتے لوگوں پر جو ہمیں کرنی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے نماز پڑھا لی بس ہمارا فرض پورا ہو گیا، یہ نہیں. اہم پوائنٹ پہ ہم آ گئے، مسجد سے لوگوں کا تعلق جوڑنے کے لیے، مسجد میں لوگوں کی حاضریوں کو زیادہ بنانے کے لیے، مسجد میں لوگوں کو قائل کر کے لانے کے لیے، ایک مسجد امام، ایک مولوی، ایک پیش امام کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ کیا طریقے ہیں جس کے ذریعے لوگوں کو ہم لا سکتے ہیں مسجد میں؟ بنیادی طور پہ تو دعوت ہے، ٹھیک ہے، دعوت. آپ جتنے آپ کے محلے میں اگر 60 گھر ہیں، 70 گھر ہیں، تو آپ ان کو جانتے ہیں پریکٹیکل، صحیح، آپ ہر ایک کے نام سے جانتے ہیں، درست. تو آپ ان کو گھر جا کے بھی دعوت دے سکتے ہیں کہ بھئی آپ مسجد میں کیوں نہیں آ رہے، کیا عذر ہے آپ کا، آپ کو نماز نہیں آتی، یا آپ کیوں نہیں آتے، کپڑے آپ کے صاف نہیں ہوتے. لوگ بہانہ عموماً کرتے ہیں جی کپڑے صاف نہیں، تو ہر یہ بھی بڑا ایشو ہے ہمارے یہاں، مردوں کے کپڑے صاف نہیں، مردے صاف نہیں آتے، لیکن یہ قابل قبول عذر نہیں ہے. صحیح. لیکن اگر آپ طہارت کی بات ان کو بتائیں گے، ائمہ اگر بتائیں گے ان کو طہارت کی کیا ہوتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم گلی سے گزرے شاید کوئی چھنکا لگ گیا تو میرے کپڑے خراب ہو گئے، ایسا بھی مسئلہ ہوتا ہے. صحیح. تو وہ سمجھتے ہیں بس اب میرے اوپر نماز نہیں ہے، لیکن جو اصل چیز ہے نماز کی اہمیت ان کو نہیں پتہ کہ اللہ نے اس کے بارے میں سب سے پہلا سوال ہم سے قبر میں پوچھتا ہے کہ نماز پڑھی تھی کہ نہیں، میرا ذکر کیا تھا کہ نہیں کیا تھا، تو وہ اس چیز کی طرف اور ہمیں ان کو اس طریقے سے مطلب ایک بوجھ سا جو سمجھتے ہیں جی نماز 5 وقت جانا، وضو کرنا، اس سے ہٹا کے ان کو دوسری طرح سے سمجھایا کہ یہ اللہ سے ملاقات کا ایک ذریعہ ہے. بالکل، جس طرح ہم اپنے پیاروں سے فون پہ بات کرنے کے لیے ترستے ہیں، بیلنس ڈالتے ہیں، خرچہ کرتے ہیں، جی ان کی دو باتیں سنیں، تو آپ تو سجدے میں ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو رہے ہوتے ہیں. بالکل، تو یہ چیز لوگوں کو سمجھانے کی زیادہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے، مسجد کے کردار پہ بات ہو گئی، مساجد بنانے پہ ہم نے بات کر لی. کچھ مسجدیں ہمارے ہاں بہت شہرت کے حامل ہیں، قدیمی مسجدیں بھی ہیں، یا ان کا کوئی تاریخی پس منظر ہے، یا وہ ملکوں کے درمیان اس کے ریلیشن کی بات کرتے ہیں، جیسے فیصل مسجد ہے آپ کی، الحمدللہ. تو آپ فیصل مسجد پاکستان کی بہت بڑی مسجد ہے، اس مسجد کے حوالے سے تھوڑا بتائیں کہ اس کے انتظام کیسے چل رہا ہے، یہ کس کے ماتے تھے یہ مسجد، اور اس کے نمازیوں کی مطلب بہت بڑی تعداد، جمعہ کا بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے یہاں پہ، اور اس مسجد کو لے کر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک اخوت کا یہ مظہر ہے، اسلامی اخوت کا بنیاد ہے یہ مسجد، تو اس پہ کچھ روشنی ڈالیں. فیصل مسجد الحمدللہ یہ ہمارے دو حکمرانوں کے درمیان پہلا معاہدہ تھا، لیکن یہ صرف معاہدہ نہیں ہے، یہ بلکہ ایک بہت بڑا اللہ رب العالمین کی طرف سے، بلکہ سعودی عرب کی طرف سے ایک بہت بڑا عطیہ ہے فیصل مسجد، ان شاہ فیصل کی طرف سے پاکستان کو ایک بہت بڑا تحفہ ہے، اور یہ وہاں پر اس وقت پوری مطلب ایشیا میں سب سے بڑی مسجد کہلاتی تھی، اب بھی الحمدللہ اس کا اپنا مقام ہے، اور یہ 88 میں مکمل ہوئی ہے، اور اس جنرل ضیاء الحق صاحب کے دور میں مکمل ہوئی، اور اس وہیں پر پہلا جمعہ ضیاء الحق صاحب نے پڑھا، اور اس کے بعد سے الحمدللہ ابھی تک چل رہی ہے. اس میں سب سے جو بنیادی چیز ہے سب وہ یہ ہے کہ فیصل مسجد پورے پاکستان کی ایک شان ہے، پہچان ہے، پہچان ہے،
آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ آپ کے جو لفافے ہیں اس پر بھی اس کا نشان موجود ہوتا ہے، بلکہ آپ کے ہر چیز پر، آپ کے روپے پہ بھی اس کا نشان موجود ہوتا ہے۔ تو یہ پاکستان کی بڑی عزت ہے، بہت بڑا عزت، اور ساتھ میں ایک پیغام دنیا کے لیے کہ اسلام آباد جو پاکستان کا دارالحکومت ہے، اسلام آباد اور اس کی پہچان ایک مسجد ہے۔ دنیا کے بہت سارے کیپٹل ہم جا کے دیکھیں گے، وہاں تاریخی عمارتیں ہیں، بڑی بلڈنگیں ہیں، جی اس سے ممکن ہے کوئی میسیج دے رہے ہو، لیکن ہم میسیج دے رہے ہیں کہ اسلام آباد کا دارالحکومت، وہاں پہ مسجد ہماری پہچان ہے۔ مسجد بنانے کے لیے یہ پاکستان بھی تو ایک مسجد کے طرح کے ایک زمین ہے، ہم نے لے لیا تھا۔ ٹھیک ہے، مکمل کریں۔ جی تو وہ الحمدللہ ابھی جب ہم نے بھارت سے آزادی کا جو ہم نے خواب دیکھا تھا، اس میں علامہ اقبال نے تو یہ کہا تھا کہ ہمیں ایک ارض مقدس چاہیے جس پہ ہم اپنے جو ہے نا اسلام کو نافذ کر کے پریکٹس کر کے اور پوری دنیا کو ایک پیغام دیں کہ ہم نے جو ملک لیا ہے یہ صرف حکمرانی کے لیے نہیں لیا، بلکہ اللہ رب العالمین کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے۔ اور بہت سارے لوگوں کو سر نہیں معلوم ہے کہ جس وقت پاکستان کی تحریک چل رہی تھی ہندوستان میں، ہندو جو شرارت کر رہے تھے ان میں سے ایک شرارت یہ تھی کہ سور جو ہے ذبح کر کے مسلمانوں کی مسجدوں میں پھینکا جا رہا تھا، اور اسی دوران میں، مختصر دورانیے میں، ہندوستان کے اندر 300 مساجد جو ہیں یا تو ان کو شراب خانوں میں تبدیل کی گئی، یا ان کو گرایا گیا، یا ان کو قبضہ کیا گیا، یا ان کو ویران کیا گیا۔ تو مسجد اس وقت بھی ان کے لیے درد سر تھی۔ وہ آپ بابری مسجد کا واقعہ دیکھ لیں، بلکہ ہندوؤں کی تو ہمیشہ، یہودی اور ہندو، یہ اللہ رب العالمین نے ہمیشہ ان سے دشمن رکھا ہے اسلام کا۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، تو یہ ان کے دوست ہیں، ایک قوم ہے، وہ امت کفر، ایک ملت ہے، ملت واحد۔ اچھا، فیصل مسجد، جی آپ دیکھو بہت خوبصورت ان کے حوالے سے بات کی، فیصل مسجد کی، جی، اسلام آباد میں، اور یہ سارا تو فیصل مسجد میں الحمدللہ زائرین آتے ہیں، پورے پاکستان سے بلکہ پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں، اور حکمران بھی آتے ہیں، عوام بھی آتی ہیں۔ تو الحمدللہ وہاں پر ابھی تحفیظ القرآن الکریم کا شعبہ ہے۔ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا کہ فیصل مسجد میں نماز کے علاوہ بھی دینی ایکٹیویٹیز ہیں، وہاں پہ آڈیٹوریم ہے، وہاں پہ کانفرنسز ہو رہے ہیں، سیمینارز ہو رہے ہیں، یہ سب کچھ ہوتا چلتا رہا۔ تحفیظ القرآن الکریم کا شعبہ ہے جو باقاعدہ صبح 8 سے لے کر شام تک 4 بجے تک ہوتا ہے، مکمل ٹائم حفظ کی، اور اس کے بعد شام عصر سے لے کر عشاء تک دوسری تحفیظ کی کلاس ہوتی ہے، جو مختلف چھوٹے چھوٹے گروپوں میں لوگ آتے ہیں، اور وہ کوئی یونیورسٹی کے طلبہ ہوتے ہیں، کچھ عام لوگ ہوتے ہیں، اور وہاں پر باقاعدہ الحمدللہ عصر سے مغرب تک تجوید کلاسز ہوتی ہیں، ماشاءاللہ، جی الحمدللہ۔ اس میں کافی تعداد میں، مطلب 150-200 کے قریب ایک کلاس میں طلبہ ہوتے ہیں الحمدللہ۔ اور اس کے علاوہ ساتھ ساتھ وہاں نکاح کے لیے ہم نے رکھا ہوا انتظام رکھا ہوا ہے، اور وہ ہم پہلے وہ پروسیس کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو اوریجنل نکاح ہوتے ہیں الحمدللہ وہ ہم پڑھاتے ہیں، اور وہ اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آل انو حاضر نکاح ہو جعلوہ فی المساجد، کہ نکاح کو اعلان کرو، مساجد میں منعقد کرو، برکت ہو جاتی ہے، برکتیں بھی ہوتی ہیں، اور لوگ مزید نیا بندھن جب شروع ہوتا ہے آپ مسجد سے اس کی بنیاد رکھتے ہیں، تو الحمدللہ اس سے بہت اس کے اثرات ہیں معاشرے میں، کہ ایک بندہ جو ہال میں جا کر ڈانس میں یا مطلب میوزک میں آ، جو ایک مولوی صاحب بیٹھ کے کونے میں خطبہ پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، ان کو پتہ چلتا ہے کہ وہاں کیا کہا گیا ہے، کیا پڑھا گیا ہے۔ جو اصل چیز ہے نکاح، بنیاد ہے دو خاندانوں میں، خاندانی زندگی کا بنیاد ہی اسی بنیاد ہے، لیکن ہم اس چیز کو پس پشت ڈال کر صرف جو ہے ولیمہ اور کھانا اور اس پہ ڈانس اور یہ چیزوں کو ہم نے رسموں پہ ہم نے اس پہ سارا پیسہ اڑاتے ہیں، اور اس کو ہم اس کو شو بھی کرتے ہیں کہ بھئی یہ ہماری شادی ہو رہی ہے۔ جو اصل چیز ہے اس کو ہم شو نہیں کرتے، وہ بالکل ایک کونے میں بیٹھ کے ہم پڑھ لیتے ہیں۔ لیکن الحمدللہ اب فیصل مسجد میں ہر روز تقریباً 8 سے 10 نکاح ہوتے ہیں، ہم نے پابندی رکھی ہوئی ہے صرف زور میں، اور اس کی وجہ یہ کہ شام کو ہمارے حلقات ہوتے ہیں، حلقات العلمیہ کا۔ اچھا، نکاح سے مجھے ایک چیز یاد آ گئی کہ سوشل میڈیا پہ کچھ ایسی تصویریں وائرل ہو گئی ہماری کچھ اداکاراؤں کی، جی ایکٹریسز کی، کہ ان کے وہاں پہ انہوں نے کوئی نکاح کی سرمنی کی تقریب کی یا کچھ ہو گیا، اس کے بعد انہوں نے کوئی تصویریں دے دی، کافی مطلب کچھ بدنام قسم کی تھی، ماورا حسین اس طرح کے کوئی نام تھے۔ بس یہ میں اس طرح کے بھی، آپ لوگ اس طرح کے بھی نکاح پڑھاتے ہیں وہاں پہ؟ یہ میں نے کہا کہ شر اور خیر یہ دونوں ہمیشہ موجود رہتی ہیں، تو جو لوگ مسجد سے ذرا خائف رہتے ہیں، مسجد کے بارے میں ان کا ذہن گندا ہے، تو وہ اس طرح کرتے ہیں کہ مسجد کا مین حال تو الحمدللہ محفوظ ہے، وہاں پر تو اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کر سکتا، وہاں ہم نکاح میں کیمرے پہ پابندی ہے، باہر جو لوگ کرتے ہیں، سین چونکہ بہت بڑا ہے،
اور وہاں ہر طرف مطلب کھلا ماحول ہے, تو لوگ باہر سے بھی نکاح کر کے آ کے اور وہاں پر اپنے شوٹنگ بھی کرتے ہیں, باہر اپنے موویز بھی بناتے ہیں, اور وہاں موویز بنا کے بعد میں ایڈیٹنگ کر کے جا کے اس میں گانے بھی انڈیا کے لگا دیتے ہیں مسجد کو بدنام کرنے کی خاطر. خود اپنے طور پہ میں دیکھا کہ مووی کی شوٹنگ ہو گئی, وہ آپ کے اوپر والے حصے میں ہوئی ہے, اس میں لڑکی کو جو ہے مطلب ایسی چیزیں جو پاکستان میں ایک مسجد کے اندر, مسجد کے سین کے اندر ہوئی, اس کو باہوں میں لے رہا ہے, وہاں پہ شوٹنگ ہو رہی, پورے کیمرے کا سیٹ اپ, تو ایسی چیزوں کی ممانعت نہیں ہے وہاں پہ؟ نہیں, الحمدللہ ہے, ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جب سیکورٹی والے تھوڑا سا ادھر ادھر ہوتے ہیں, منع بھی کرتے ہیں سیکورٹی والے, لیکن جب وہ کہیں آگے پیچھے تھوڑا سا ہوتے ہیں تو وہ موقع سے فائدہ اٹھا کے ویڈیو بنا کے اس کے بعد پھر وہ جا کے گھر میں اس کی ایڈیٹنگ کرتے ہیں, ایڈیٹنگ کر کے تو اس ماحول کو خراب کرتے ہیں. یہ صرف فیصل مسجد میں نہیں, ہمارے شاہی مسجد میں, ہماری یہ الحمد سب میں یہی چیز موجود ہے. اندر فیصل مسجد الحمدللہ مکمل طور پہ محفوظ ہے. اس کے انتظامی طور پہ یہ کس کے پاس ہے, پاکستان کے پاس ہے یا سعودی سفارت خانہ؟ نہیں, الحمدللہ یہ ہمارے اسلامی الجامعۃ الاسلامیہ العالمیہ اسلامی یونیورسٹی جو ہے اس کے ماتحت ہے, اس میں ادارہ ہے الدعوہ اکیڈمیہ, تو اس کے ماتحت ہم بھی ہیں الحمدللہ. پورا ادارہ ہے اس مسجد کو کنٹرول کر رہا ہے, اس کے جو ڈی جی ہیں وہ خطیب ہوتے ہیں, اور ہمارے جو ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں اسلامک سینٹر کے, اس کے جو انچارج ہیں وہ اس باقاعدہ پورے الحمدللہ اس کو چلاتے ہیں, اور ہم چار ائمہ ہیں اس میں, اور الحمدللہ اسی طرح تین مؤذن ہیں, اور الحمدللہ اس طرح بڑا اچھا. مسجدوں کو تفریحی مقامات کے طور پہ استعمال کرنا یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں, دنیا کے بہت سارے جگہوں پہ ایون کہ خانہ کعبے کے اندر بھی لوگ سیلفیاں بنا رہے ہیں, مطلب ایسی چیزیں, اس کے بعد مسجد نبوی کے اندر, حالانکہ یہاں پہ شیخ حذیفی صاحب جو ہے منع کرتے, لوگوں کو خطبے کے دوران بھی تصویر کھینچنے سے منع کرتے. اس کے علاوہ آپ ترکی میں جائیں, مشہور ہے, لوگ وہاں پہ اسپیشلی جاتے ہیں جی مسجد میں تصویر کھینچنے کے لیے. اس طرح ہمارے فیصل مسجد ہے, شاہ مسجد ہے, تو اس طرح کے مقاصد کے لیے استعمال کرنا مسجد کو, تفریحی مقاصد کے لیے استعمال غلط کرنا, بالکل غلط, سیلفیز کے لیے استعمال کرنا, اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ تو انتہائی غلط ہے. مسجد اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت کے لیے جگہ دی ہے, صحیح, مسلمانوں کا مرکز ہے, صحیح, اور اس میں جا کے نوافل ادا کرنا, اس میں جا کے جو ہے نا ذکر اذکار کرنا, باقی اللہ رب العالمین کی کبریائی بیان کرنا, اور وہاں جا کے جو ہے نا اس سے مسجد کے حرمت میں, تقدس میں بہرحال وہ کمی آتی ہے, جو شہر اللہ میں سے ہے. بالکل, آپ لوگوں کو ڈسٹرب کر رہے ہیں, جا کے تصویر بنا رہے ہیں, سیلفیاں بنا رہے ہیں. الحمدللہ ہم بھی کافی حد تک منع کرتے ہیں, لیکن لوگ اس وقت ایک وبا کی طرح پھیل گئی, وبا, اور یہ بہت بڑا المیہ ہے امت مسلمہ کا, کہ یہ ہمارے یہودی انہوں نے جو ہے نا اس طرح کی چیزیں نکال لی ہیں, کہ جو ہمارے گھر کے ہمارے گھروں کے اندر تک, ہمارے عبادت خانوں میں اور ہر جگہ یہ انسان کی جو ہے نا وہ بالکل ختم کر دی ہے, خیر اور شر بالکل جو ہے نا انہوں نے ایسے کر دیا ہے کہ اگر, اور یہ نفرت بھی نہیں ہے, آپ مطلب اگر 10 بندے کھینچ رہے ہیں تو 11واں بندہ لازمی اس کو دیکھ کے کھینچے گا کہ جی یہ 10 کھینچ رہے ہیں تو میں کیوں نہ کھینچوں. تو یہ ایک وبا بن گئی ہے, ایک بہت بڑی بیماری ہے, ان سے اپنے آپ کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے, اپنی اولاد کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے. تو اللہ رب العالمین ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اس کو کنٹرول کر سکیں. اچھا, اس میں ایک اور سوال مسجدوں کے حوالے سے یہ کہ مسجدیں تو وحدت کا ذریعہ ہیں, مسجدیں امت کو جوڑنے کا, اور مسجدیں اجتماعیت کا, ہماری نماز, ہماری عبادتیں, ہر عبادت, لیکن مسجد اسپیشلی وہاں پہ سب مسلمان جاتے ہیں جی سارا کچھ, تو ایک اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ پاکستان میں مساجد فرقوں کی بنیاد پر ہے, ایک فرقہ دوسرے فرقے کو, یہ پہلے بہت زیادہ تھا, اب شاید کم بھی ہوا ہو, کہ جی بعض مسجدوں میں یہ لکھا ہوا جی کہ فلاں فرقے کے لوگ یہاں نماز نہیں پڑھ سکتے, تبلیغی یہاں نماز نہیں پڑھ سکتے, تبلیغیوں کے لیے ممانعت ہے, اس طرح کی چیزیں ہمارے معاشرے میں ہیں, اس کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟ بالکل یہ بات آپ کی صحیح ہے, لیکن الحمدللہ ایک تو بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ اس میں کافی حد تک کمی آ گئی ہے, صحیح, لوگ کچھ نہ کچھ ان میں شعور آ گیا ہے کہ ہم یہ غلط کر رہے ہیں, یہ جاہلانہ سسٹم جو ہے نا یہ غلط ہے, لیکن کئی علاقوں میں اندرون سندھ یا اندرون پنجاب ابھی تک اس طرح کی جہالت موجود ہے. یہ جہالت ہے, جہالت ہے, صحیح, اس میں خود بھی نماز نہیں پڑھتے, کسی کو بھی نہیں آنے دیتے, صحیح, وہاں انہوں نے اپنے لیے گھوڑے بھی باندھے ہوئے ہیں اپنے, اور کئی چیزیں اس طرح کی خرافات کی ہوئی ہیں جو مسجد کے شان کے بالکل منافی ہیں, بلکہ مسجد کی توہین کی گئی ہے. اور اس میں میرا یہ خیال ہے, میرا یہ اندازہ ہے کہ یہ مسلمان شامل نہیں ہیں,
یہ ایسے علاقوں میں ہیں جہاں غیر مسلم زیادہ ہیں، وہاں پرانی مسجدیں بنی ہوئی ہیں، لیکن اب چونکہ وہاں پر غیر مسلم زیادہ ہیں تو انہوں نے مسجد کو یا تو تالا لگایا ہوا ہے یا اس پہ اپنے گدے باندھے ہوئے ہیں یا اپنی بھینسیں باندھی ہوئی ہیں، تو انہوں نے اس کو بے حرمتی کی خاطر قصدن یہ کیا ہے. یہ پاکستان کے اندر ہے؟ پاکستان کے اندر بعض جگہوں پر، دیہی علاقوں میں، اندرونی سندھ میں، اندرونی پنجاب میں اس طرح کی کئی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں. لیکن یہ الحمدللہ مسلمانوں میں الحمدللہ بھی کافی شعور بیدار ہوا ہے، اور خاص طور پہ تبلیغی جماعت والے کافی حضرات جاتے ہیں، انہوں نے کافی کام کیا ہے، لیکن ابھی بھی بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے. یعنی اگر ہم 90% تھوڑا سا کامیاب ہوئے تو 110% مزید ہمیں کامیاب کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام میں ابھی بھی جہالت بہت زیادہ ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ عوام میں کیوں جہالت ہے؟ عوام میں جہالت اس بنیاد پہ ہے کہ ہمارا کوئی اسکول سسٹم نہیں ہے وہاں پر. اگر سکول ہمارا اسلام ہمیں بتاتا، جس طرح ہم نے یہ ملک حاصل کیا ہے اپنے دین کے لیے، تو اگر ہمارا سکول جو ہے جس طرح ہم نے خود پڑھا ہے کہ نماز کا سبق ہم نے پہلی دوسری میں پڑھا ہے اپنے سکول میں، لیکن پنجاب میں، سندھ میں یہ ماحول نہیں ہے، بلوچستان میں یہ ماحول نہیں ہے، وہاں اسمبلی میں نماز کا سبق نہیں پڑھایا جاتا، وہاں پر پتہ نہیں واللہ عالم کیا چیزیں ہوتی ہیں، بندے ماترم ہی نہ پڑھایا جاتا. لیکن بہرحال مجھے علم نہیں چونکہ میں اس پہ وہاں اصل میں کلمیہ یہ کہ ابھی 18ویں ترمیم کے بعد جو سلیبس کو صبح کے حوالے کیا ہے اس سے بھی بڑی خرابیاں آ گئی ہیں. نصاب میں مثلا سندھ چاہے گا جو مرضی کرے گا نصاب میں ڈالے گا، پختونخوا مطلب اگر وہاں پہ کوئی اچھا سا وزیر تعلیم نہیں آیا تو وہ اپنی مرضی کا کوئی چیز اس میں نصاب تعلیم میں ڈالے گا، اس سے ملک کی جو فکری اساس ہے اس کو نقصان وحدت کو پارا پارا کیا ہے انہوں نے. اور حالانکہ اگر یہ ایک سلیبس ہوتا اور اس میں بنیادی طور پر آپ کی دینیات ہوتی، اسلامیات ہوتی بچے کے شروع میں، مطلب پہلے تو ہمارے اندرونی سندھ یا یہ اندرونی پنجاب جو ہیں کئی علاقوں میں بچے اسکول جاتے ہی نہیں ہیں، اگر جو جاتے بھی ہیں تو وہ اسلام سے بالکل نابلد ہیں، بالکل ان کو پتہ نہیں ہے کہ میں کیا ہوں، کس گھر میں پیدا ہوا ہوں، بس والدین جو ہے نا ایک مسلمانوں کے نام ہے ان کا، اور اس کے علاوہ اس کو کوئی پتہ نہیں ہے. تو یہ المیہ ہے کہ جب تک ہمارے علماء، ہمارے قراء یا ہمارے جو صاحب علم حضرات ہیں، جب تک وہ جا کے ان جگہوں پر ان لوگوں کو جب تک قائل نہیں کریں گے دین پر، ان کی تربیت نہیں کریں گے، اس وقت تک یہ ماحول نہیں بدلے گا. صحیح. اچھا مسجد پہ ایک اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ مسجد جو ہمارے لیبرل طبقہ ہے یا سیکولر طبقہ ہے وہ اعتراض کر رہا ہے کہ جی آپ تو کہتے ہیں مسجدیں محبت کا گہوارہ ہے، مسجدیں امن کا گہوارہ ہے، لیکن ایک محلے میں دو فرقوں کی مسجدیں وہاں پہ امن کا درس نہیں دیتی، ان کے سپیکرز، ان کے مولانے جو جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے اس میں ایک دوسرے کے خلاف بول رہے ہوتے، تو یہ اس میں حقیقت کتنی ہے یا چند ایسے لوگ ہوں گے، عمومی یہ چیز نہیں ہے، کس نظر سے؟ ہاں یہ بہت کم ہے، بہت کم ہے، اور یہ شدت پہلے کچھ عرصہ تھی اور وہ بھی بہت مخصوص لوگوں میں تھی. ٹھیک ہے. اگر مطلب جہاں پر اہل حدیث کی مسجد ہے تو اس کے مقابلے میں دیوبندی یا بریلوی نے بنائی ہے، تو وہ شدت آہستہ آہستہ علماء نے، یہ جو مجلس عمل بنی اور ملی یکجہتی کونسل بنی، اس سے الحمدللہ بہت فرق پڑا ہے علماء کم ہو گئی، یہ چیز بہت الحمدللہ کم ہوئی ہے، اور اس سے کم از کم علماء کو یہ احساس ہوا ہے کہ ہم غلطی کر رہے ہیں. صحیح. اور وہ بنیادی غلطی یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے. آپ مجھ پر فتویٰ لگا رہے ہیں، میں آپ پہ لگا رہا ہوں، الحمدللہ یہ ماحول اب بہت حد تک کم ہو گیا ہے، اور ابھی بھی مزید اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ اس طرح کا تشدد نہیں ہے، اس طرح کا منافرت والی چیزیں کم ہو گئی ہیں الحمدللہ. صحیح. کافی حد تک. اچھا ایک اور ریسنٹلی ہمارے ملک میں ہوا کہ جی ایک صدارتی ایوارڈ دیا گیا، بہت سارے لوگوں کو دیا، معاشرے کے بہت ساری شخصیات کو دیا، ان میں کچھ اداکاراؤں کو دیا، ان ایک نام تھا مہوش حیات، بڑی بدنام سی وہ تھی، تو لوگوں نے اعتراض کیا جی کسی مولانے کو کیوں ایوارڈ نہیں ملا، اداکاراؤں کو مل رہا ہے، کھلاڑیوں کو مل رہا ہے، معاشرے کے ہر طبقے کو مل رہا ہے، لیکن مولویوں کو کوئی ایوارڈ نہیں دیا گیا. تو آپ کے خیال میں مولویوں نے کوئی ایسی خدمات انجام نہیں دیے جس پہ ان کو ایوارڈ ملنا چاہیے تھا؟ بس جب ہم پاکستان میں تھے تو ہم سنتے تھے کہ یہ ہم اسلامی مدینہ منورہ کی ریاست بن رہی ہے، ریاست بن رہی ہے، تو وہ مدینہ کی ریاست جو ہے الحمدللہ ہم تو بڑے خوش تھے پہلے کہ چلیں کوئی اچھا حکمران آیا جس نے کم از کم مدینہ منورہ کا نام کی ہے. لیکن اس کے بعد جیسے جیسے ان کی حرکتیں آ رہی ہیں، جس طرح کی وہ ناخوش ہیں عمران خان صاحب کی حکومت سے، خوش ہونا یا ناخوش ہونا یہ الگ بات ہے، لیکن ان کے کردار جو ہے وہ کام جو کر رہے ہیں وہ اسلام کے مطابق نہیں ہے یا بالکل مخالف چل رہے ہیں. کیونکہ آپ ریاست کا کام ہوتا ہے عوام کو ریلیف دینا، خوش رکھنا،
اور ہمارا آئین یہ کہتا ہے پاکستان کا باقاعدہ طور پہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کی ریاست اس بات کی پابند ہے کہ اپنی قوم کو فیسلیٹیٹ کرے کہ وہ دین کو سیکھے, قرآن کو سیکھے, اسلامی تعلیمات اور علوم کو سیکھے. تو اسی کی طرف یہ بالکل نہیں آ رہا ہے. نصاب بنانے میں زبانی باتیں ہیں, زبانی باتیں ہیں, اور مہنگائی کا ایک سیلاب آ رہا ہے, ہر روز ایک نیا مہنگائی کا سسٹم بن رہا ہے. ہم پریکٹیکل جو ہو رہا ہے وہ غلط ہے, لیکن ہم نے شروع میں مجھے بڑی تشویش ہوئی اس پر, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے وہاں پر اسلامی نام لے کر, مدینہ منورہ کی ریاست کا نام لے کر اس کی توہین کی ہے, اور یہ اس لیے اس طرح کی ہے کہ اگر جو آپ کہتے ہیں کہ میں اسلامک نظام یہاں پر نافذ کرتا ہوں, لیکن آپ اقتدار میں آ کر آپ غلط کام کرنا شروع کر دیں گے تو لبرل طبقہ یا جو بھی طبقہ ہوگا باہر کی دنیا کہے گی کہ یہ ان کا اسلام ہے, اس سے متنفر ہوں گے. متنفر کرنے کے لیے آپ نے, آپ جب کر نہیں سکتے ایک کام تو آپ کیوں, مطلب اب نواز شریف ہیں, زرداری ہیں, انہوں نے کبھی بھی اسلامک کا نام نہیں لیا ہے کہ ہم اسلامی نظام نافذ کریں گے. تو مطلب وہ لبرل رہے اور لبرل انہوں نے حکومتیں کی ہیں, لوگوں نے توقع ہی نہیں رکھی ان سے, لیکن اس نے آ کر یہ توقع دلائی لوگوں کو میں اسلامک نفاذ کروں گا, اسلامک نظام. لیکن ابھی امید نہیں ہارنی چاہیے میرے خیال میں, کچھ امید تو خیر, لیکن اگر اس کی طرف پیش رفت ہی نہ ہو, سمت درست نہیں ہے, سمت درست نہیں. اچھا ایک اور بات مجھے بتائیں کہ ہر فیلڈ میں جدیدیت آ جاتی ہے تو اس میں اپ ڈیٹ کیا جاتا ہے چیزوں کو, بیٹھ کے نئے سرے سے نئے چیلنجز کو دیکھا جاتا ہے. تو آپ کیا نہیں سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاں کوئی ایسا میکنزم, کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے تھا جہاں ہمارے جو ائمہ مساجد ہیں ان کی تربیت کا کوئی پراپر سسٹم ہوتا, مثلا منتھلی یا سالانہ ایک جگہ پہ بیٹھک ہوتی, ان کی تربیت کی جاتی, ان کو کوئی ہدف دیا جاتا, اس میں ایک اشتراک آ جاتا پورے ملک کے ائمہ, ٹھیک ہے, ان کا کوئی ایسا فورم ہوتا جیسے ہمارا مدارس کا وفاق ایک فورم ہے, مختلف فورمز ملک میں ہیں, تو ائمہ کا ایک فورم ہوتا ہے, اس کا یہ ہوتا ہے جیسے کہ سعودی عرب میں ہیں اس طرح کے فورمز, کہ مطلب اگر کوئی ایشو ہوتا ہے, اسلامی ایشو ہوتا ہے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر مسجد میں اسی پہ بات ہو رہی ہوتی ہے. ہاں یہ الحمدللہ ہم دعوی اکیڈمی کی طرف سے کوشش کر رہے ہیں اس پر, صحیح کام. ہمارا ایک پروگرام باقاعدہ ہوتا ہے ائمہ خطبہ کورس, یہ 3.5 مہینے 4 مہینے کا کورس ہوتا ہے, اور اس میں ہر مسلک سے ہم جو ہے پورے پاکستان سے علماء کو جمع کرتے ہیں, 40 سے 45 لوگ, ٹھیک ہے. ہر سال میں یہ 2 پروگرام ہوتے ہیں, 3 ہوتے ہیں بلکہ, ایک آرمی کے خطبہ آتے ہیں اور 2 سول کورس ہوتے ہیں, اور ان کو ہم صرف ان مسائل کی طرف توجہ دلاتے ہیں ان کے, جو کہ بھائی ابھی آپ کو چیلنج کیا پیش ہے در معاشرے میں, ان چیلنج کا ادراک کروا کے اس کا حل پیش کیا جاتا ہے, کہ آپ ادیان باطلہ ہیں مثلا, نئے نئے فرقے بن رہے ہیں, تو آپ ان کا چیلنج آپ کیسے قبول کریں گے, آپ کے پاس اس کے لیے کیا دلائل ہیں, اور اسی طرح ان کو ایک رواداری کا درس باقاعدہ ملتا ہے, اور کیونکہ وہاں سب مسالک کے لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اہل حدیث, بریلوی, دیوبندی, یہ تقریباً الحمدللہ یہ تینوں مسالک کے لوگ ایک ہی میز پہ ہوتے ہیں, ایک ہی کمرہ ہوتا ہے, ایک ہی مطلب ہاسٹل ہوتا ہے, اور ایک آپس میں ایک دوسرے سے تعارف ہو جاتا ہے, تعارف ہوتا ہے, تعامل جو ہے, اور الحمدللہ اس میں کافی حد تک یہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ جو شدت پہلے موجود تھی وہ کمی ہوئی ہے, الحمدللہ ہمارے کوئی 63-65 کورس ہو چکے ہیں اس پر, تو اس میں الحمدللہ بہت حد تک جو ہے نا وہ تبدیلی ہے, اور یہ اللہ کا فضل ہے, اور انشاءاللہ امید ہے کہ آئندہ اس پہ مزید بہتر کام ہونا چاہیے, اور آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں. جی ایک اور کچھ عرصہ پہلے ایک افواہ اڑی کی, جی دارالحکومت سے وہ شروع کر رہے ہیں کہ مختلف مساجد کے جو اذان کا ٹائم ایک کیا جائے, یہ کوئی جنون مسئلہ تھا اذان کا ٹائم ایک کرنا, یا ویسے بس ایک افواہ اڑی یا ختم ہو گئے؟ یہ سردار یوسف صاحب مذہبی آدمی تھے, ان کو اللہ نے وزارت دے دی, تو ان کی شروع سے خواہش تھی, خود بھی وہ نمازی آدمی ہیں, مطلب متقی آدمی ہیں, ہم نے قریب سے ان کو دیکھا ہے, تو باقی بھی ان کے معاملات جیسے بھی, لیکن کم از کم وہ نماز روزے کا خیال رکھتے ہیں, تو ان کی خواہش تھی, دلی خواہش تھی, 1-2 میٹنگز میں ہم بھی گئے ان کے ساتھ, تو ان کی خواہش تھی کہ پورے پاکستان میں جس طرح مدینہ منورہ میں اور مکہ میں نظام ہاں, تو ہم بھی ایک اس پہ کر لیں, تو اس میں الحمدللہ کافی حد تک پیش رفت ہو گئی تھی, لیکن ہمارے یہ جو بیوروکریسی ہے یا یہ جو نچلا طبقہ لبرل طبقہ یہ آڑے آ جاتا ہے. اب حیران ہوں گے کہ اس نے یہ سردار صاحب کی خواہش تھی کہ جس طرح سعودی عرب میں بازار بند ہو جائیں, اذان ہو جائے تو سارے سسٹم جو ہے نا بلاک ہو جائے, ختم ہو جائے,
نماز کے بعد دوبارہ اوپن ہو. تو اس پر سب سے پہلے تاجر آڑے آ گئے, انہوں نے کہا جی ہم نہیں بند کریں گے. جس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے کہ کچھ لوگ آپ کی حمایت کر لیں گے, کچھ آپ کی مخالفت کر لیں گے, کچھ باتیں پیٹ کے پیچھے شروع کر دیں گے, تو اس تذبذب کا وہ شکار ہو گئے. وگرنہ وہ مخلص تھے اور ہم بھی پر امید تھے کہ الحمدللہ اگر یہ کامیاب ہو گئے. ایک فکری وحدت سی آ جاتی ہے, ہاں فکری وحدت کے اندر پاکستان لوگ لوگ لوگوں کا ایک بہت بڑا اعتراض یہ ختم ہو جاتا کہ جی کس کے مسلک میں کس کے مسئلے میں جائیں. یہ خود ایک نہیں, ان کی اذانیں ایک نہیں, نمازیں ایک نہیں, اس طرح کے بہت سارے لوگ اعتراض کرتے تھے, حالانکہ وہ ایک سچی طرح کے اعتراض تھے, ورنہ امت میں یہ چیزیں فکر رہی. اور اس میں ایک سہولت بھی ہے کہ اگر جس طرح ابھی مساجد میں سسٹم چل رہا ہے, اگر ایک کے پاس 1:15 بجے نماز ہو رہی ہے, تو اگر ایک ساتھی مصروف ہے وہ 1:30 بجے والی مسجد میں جا کے نماز جماعت کے ساتھ پڑھ سکتا ہے. سہولت ہے, اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور کسی جگہ جو ہے نا 2 بجے نماز ہو رہی ہے تو وہاں اس کو جماعت مل سکتی ہے, تو یہ ایک اچھا وہ تھا. لیکن اگر اس سے بھی مزید یہ اگر ایک ٹائم ہو جاتا تو اس میں بہت زیادہ اچھا اور بہت خوبصورت ہو جاتا. صحیح. اچھا آخر میں جو پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے, تو کوئی پیغام آئمہ مساجد کے نام اور کوئی پیغام نمازیوں کے نام جو مطلب مسجد آنا چاہتے یا سستی کرتے ان کے نام, معاشرے کے لوگوں کے نام مسجد کے حوالے سے دیکھنا دینا چاہیں تو؟ آئمہ مساجد کے حوالے سے تو سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا چاہیے. صحیح. جس مسجد میں ہم ہیں ہمارے وہ پورا ایریا جہاں تک ہمارے وہ نمازی لگتے ہیں, ہر ایک نمازی تک پہنچنا, ہر ایک فرد تک پہنچنا, ان کو بتانا کہ آپ کی یہ ذمہ داری ہے, آپ نے اسلام قبول کیا ہے, آپ نے کلمہ پڑھا ہے, تو آپ پر نماز فرض ہے, آپ اپنے بچوں کو مسجد میں لائیں, ان کو اپنے ساتھ جوڑنے کی کوشش کریں, ہر وقت ان کے ہر چیز میں شامل ہوں, ان کے غم میں شامل ہوں, ان کی خوشی میں شامل ہوں, ان کے ساتھ جو بھی معاملہ ہو اس میں اگر وہ شامل ہوں گے تو انشاءاللہ وہ اپنے آپ کو جلد از جلد اس میں جو ہے نا وہ خیر کامیاب ہو جائیں گے. تو باقی جو ہے نمازیوں کے حوالے سے وہ یہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے نماز پوری امت مسلمہ پہ فرض کی ہے, تو جو شخص جنگ کے حالت میں بھی یہ معاف نہیں ہے, معاف نہیں ہے, بلکہ معذور ہو جائے آدمی پھر بھی معاف نہیں ہے, لیٹ کے اشاروں سے پڑھنے کی بیماری کی حالت میں. تو ہم لوگ اگر ایک بہانہ کرتے ہیں جی میرے کپڑے ٹھیک نہیں یا میں ابھی مصروف ہوں, تو کل اللہ رب العالمین کہا یہ عذر قابل قبول نہیں ہوگا. اس لیے جو بھی ہیں جو مسلمان ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنی 5 وقت کی نماز کی حفاظت کریں اور وہ مکمل طور پہ مسجد میں آ کے ادا کریں. اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ شیخ صاحب, آپ نے قیمتی وقت دیا, بہت نواز. ناظرین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیاری سی حدیث ہے کہ قیامت کے دن ان کے لیے نور کامل کی خوشخبری ہے, جو رات کی تاریک راہوں میں, تاریک راتوں میں, تیرگیوں میں اور اندھیروں میں چل کے مسجد کی طرف آتے ہیں, ان کے لیے نور کامل کی خوشخبری ہے. اور جو لوگ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں گے, ان کے وضو کے آثار کی وجہ سے ان کے وضو کے اعضاء چمک رہے ہوں گے, روشن ہو رہے ہوں گے. اسی طرح نماز اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا ایک ذریعہ ہے. پھر ہماری مسجدیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو آپ اٹھا کے دیکھیں, خلفاء کے دور کو اٹھا کے دیکھیں, ہمارے سارے جو مسائل تھے, ہمارے سماجی مسائل, ہمارے سیاسی مسائل, ہمارے عسکری مسائل, ان کی جو مرکزیت تھی وہ مسجد میں ہوتی تھی. آج بھی اگر ہم مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو ہمیں مسجد کے کردار کو دوبارہ سے زندہ کرنا ہوگا, مسجد کو وہ کردار دینا ہوگا, نہ کہ مساجد کا گلا گھونٹا جائے, نہ کہ علماء پہ پابندیاں عائد کی جائیں, نہ کہ علماء کو پابند سلاسل کیا جائے, نہ کہ علماء کا ناطقہ بند کیا جائے. مسجد کی ایک حیثیت تھی اور قیامت تک مسجد کی وہ حیثیت رہے گی. پوری اسلامی تاریخ اٹھا کے دیکھیں, مسجد کا ایک کردار ہمیشہ سے اسلامی حکومت میں, اسلامی معاشرت میں, اسلامی سماج میں رہا ہے اور انشاءاللہ رہے گا. آج کا پروگرام آپ کو کیسے لگا اپنی فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے. اجازت دیجیے فردوس جمال کو, ملتے ہیں اگلے پروگرام کے ساتھ, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.